السلام علیکم ناظرین کوکلستان اوت سرمنی میں چتون کھر مقدم چونکہ تو سری چھو زنان جی پتہ مو 27 ویرو پٹ کشن نس خونس ٹک کرت پنن گھر بناون والن ایم ایل این چھ از اوت تلن ولی عمان او کوکلستان اس مز بلایت تو تل نا اوک ایک ایک اوت سیریل نمبر 1 اس پٹ دم دعوت چیف منسٹر عمر عبداللہ اس تم ین تلن پنن اوت ہم نے صرف اپنی عمارتیں کھڑی کی اور لوگوں کے لیے کچھ نہیں کیا عمر صاحب یہ اوت کے نیچے کشن خطر موت وہ آپ ان سے پوچھے میں کیسے کہہ سکتا ہوں اب تہذ پارٹی فیصلہ اخت نمت دفعہ 307 انو اس واپس نو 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 اس طرح کا کوئی فیصلہ پارٹی نے نہیں لیا تھا اوکے عمر صاحب آخرس پہ تھو اس تہ یہ امید ین والن پانچن ورین ورین تھی پنہ البانی سی دان کی بلکہ کرو تھی تعمیر و ترقی پہ کم سیریل نمبر زاس پہ دم دعوت جناب فاروق عبداللہ صوبس تم ین تلن پن اوت اس تکلیف تھی دہن ورین تل بس اللہ تعالیٰ سن شکر کران کہ اس زندہ فاروق صاحب تھوڑا کر اس مختصر ہے ڈونٹ ٹیل می دس تھنگ اچھا ونس ونس ہاؤ ڈیئر یو ٹیل می اے فاروق صاحب ونس موس اس کھسا کیا شی گومت لاکو شوٹ چھک تو جہاں لوگ کی مصیبت ہے تو چھو تا چھو مائی تاون پن او جہنم تو ناظرین فاروق صاحب اس کو شرارت ہے چلو یہ تیل صاحب اس او سیریل نمبر 3 اس پہ دم دعوت کشیرن سختی جناب محبوبہ مفتی تم ین تو تلن پن او ناظرین محبوبہ جی تاراض یہ تل نت کی چلو اس پکو برہ کن سیریل نمبر 4 پہ دم دعوت اے آئی پی چیف انجینئر رشید تم ین تو تلن پن اوت سیریل نمبر 5 پہ دم دعوت پی ڈی پی سرپنچ الٹجا مفتی تم تلن موت یہ سا یہ اوت مہمات الطف ہے وتھا یت کارس مز تل اس اوت مغز گمت ڈولمت او اچھا ٹھیک ہورمت الیکشن سوری الٹجا جی سوری سیریل نمبر 6 پہ دم دعوت جناب الطاف بخاری صوبس تم ین تو تلن پن اوت اے اس نہ رلیمت مودی ست کی تم اس نش ثی گسا ون کیا کرنے سے گسا اوکے الطاف صوب سیریل نمبر 7 پہ دم دعوت جناب سجاد گنی لون صوبس تم ین تو تلن پن اوت اگر دیکھ تو بس رٹن خطر تیار اے اوت تل حس اوت بہ کیا دمے اگر چشی کی تو سیدھے تم مشن مکان تے آس کی ناظرین تمام لیڈر گمت آز کل کنگال امن چن اوت تلنس یہ پونس کنے رودمت چنن مز امن چنن وس مز زو اس لیے یہ کوکلستان اوت سرمنی کرو اس یہ اقتدام سمکو انشاء اللہ بیکس ویڈیوس مز تب تک کے لیے السلام علیکم سبسکرائب ناؤ اینڈ پریس دا بیل آئیکن نیور مس این اپڈیٹ